سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم پڑھیے صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ کہ سرکار کی آمد کا سرکار کی آمد کا سرکار کی آمد کا انداز نرالا ہے سرکار کی آمد کا کہ مکے میں ہوئے پیدا مکے میں ہوئے پیدا گھر گھر میں اجالا ہے مکے میں ہوئے پیدا مکے میں ہوئے پیدا گھر گھر میں اجالا ہے کہ سب کہتے ہیں آقا کو پالا ہے حلیمہ نے سب کہتے ہیں آقا کو پالا ہے حلیمہ نے سب کہتے ہیں آقا کو پالا ہے حلیمہ نے سب کہتے ہیں سچ یہ ہے حلیمہ کو سچ یہ ہے حلیمہ کو سرکار نے پالا ہے سچ یہ ہے حلیمہ کو سچ یہ ہے حلیمہ کو سرکار نے پالا ہے ان محبوب کی محفل کو محبوب سجاتے ہیں محبوب کی محفل کو محبوب سجاتے ہیں محبوب کی محفل کو محبوب سجاتے ہیں ارے آتے ہیں وہی جن کو وہی جن کو سرکار بلاتے ہیں آتے ہیں وہی جن کو آتے ہیں وہی جن کو سرکار بلاتے ہیں اور وہ لوگ خدا شاہد قسمت کے سکندر ہیں شاہد قسمت کے سکندر ہیں وہ لوگ خدا شاہد قسمت کے سکندر ہیں جو سرور عالم کا جو سرور عالم کا میلاد مناتے ہیں جو سرور عالم کا جو سرور عالم کا میلاد مناتے ہیں سمان فرمائیں جو سرور عالم کا میلاد مناتے ہیں اور جن کا بھری دنیا میں جن کا بھری دنیا میں کوئی بھی نہیں والی جن کا بھری دنیا میں کوئی بھی نہیں والی جن کا بھری دنیا
अरे उसको भी मेरे आका, उसको भी मेरे आका सीने से लगाते हैं, उसको भी मेरे आका, उसको भी मेरे आका सीने से लगाते हैं। आते हैं वही जिनको सरकार बुलाते हैं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह।